والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سادات أصحاب رسول الله، مدد يا مشايخ الدستور. وما شاء الله فاز دار محمد الله طريقتنا الصحبة والخير في الجميع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس. اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ سب لوگوں کے یہ دن گنے ہوئے ہیں، یہ گنے چنے دن ہیں، یہ دن اللہ کے بنائے ہوئے ہیں. لوگ اپنے دن اس دنیا میں گزارتے ہیں اور پھر حقیقی زندگی میں چلے جاتے ہیں. اس کے بعد کچھ کم عمر میں، کچھ زیادہ عمر میں، یہ سب تقدیر ہے اللہ کی طرف سے. جتنی بھی اللہ نے زندگی دی ہے اتنا ہی لوگ جیتے ہیں. بیماری اور یہ اور وہ، یہ سب بہانے ہیں. یہ ضروری ہے لوگوں کے لیے جاننا. زیادہ تر لوگ اس کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں اور زندگی ایسے جیتے ہیں کہ وہ کبھی بھی نہیں مریں گے. وہ ضائع کرتے ہیں اور اس قیمتی چیز کو جس کو زندگی کہتے ہیں، اور پھر واپس جاتے ہیں خالی ہاتھ. وہ برا نہیں ہے، مگر وہ آخرت میں جاتے ہیں بہت سارے گناہوں کے ساتھ. ہر بیماری کا علاج ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صرف موت کو چھوڑ کر. ہر بیماری کا علاج ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کا علاج نہیں ڈھونڈ پا رہے ہیں، مگر اللہ عز و جل نے ہر بیماری کا علاج بنایا ہے. لوگ ڈھونڈتے ہیں اس کے لیے، وہ ڈھونڈ رہے ہیں ایک مکمل علاج کو، مگر وہ ضروری چیزیں نہیں ڈال رہے ہیں اس میں، جو کہ ہے اللہ کی مرضی سے. اس سے آپ دونوں اجر بھی پا رہے ہوں گے اور اس کا علاج بھی مل رہا ہوگا. یہ دنیا کے دن قیمتی دن ہیں، ہمیں ان کو خامخواہ میں ضائع نہیں کرنا ہے. ہمارے قلب میں ہمیشہ اللہ کا ذکر ہونا چاہیے. یہ نقشبندی طریقہ ہمیں سکھاتا ہے ذکر خفی، قلب کا خاموش ذکر. وہ آپ ہر وقت کر سکتے ہیں، ہر منٹ اللہ کو نہ بھولنا اور ہر وقت اللہ کو یاد کرنا. یہ ذکر کا مطلب ہے. یہ آپ قلب سے کر سکتے ہیں دن اور رات، اور آپ کا دل کام کرتا ہے انشاءاللہ. تو اللہ ہمیں اچھے دن دکھائے اس دنیا میں. ہم ایک بھی سیکنڈ اس کو یاد کیے بنا نہ گزارے انشاءاللہ، اور وہ ہمیں مضبوط ایمان دے انشاءاللہ.